अस्सलाम वालेकुम। वेबिनार इंटरनेशनल में यूनिवर्सिटी टाइम प्रोग्राम में शाकिर अली आपसे मुखातिब है। आज हमारा मौजू है इकोनॉमिक डिप्लोमेसी। गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मेरिटोरियस फैकल्टी ऑफ डीन भी हैं और साथ में शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो लॉ यूनिवर्सिटी के फाउंडिंग और साथ में आप HAC के भी रिसोर्स पर्सन हैं। मुतअद्दिद किताबों के मुसन्निफ भी हैं और इस वक्त हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपको खुशामदीद। हमें ज्वाइन किया एम्बेसडर एक्सलेंसी सर जौहर सलीम साहब ने इटली से। सर आपका बेहद शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। सर एक्सलेंसी सर इम्तियाज़ अहमद काजी साहब फिलिपाइन से, आपका सर बेहद शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया, हमें ज्वाइन किया। सर अहमद अली सरोही साहब ने आप नाइजर से एम्बेसडर, और बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू आपकी, और हमेशा की तरह जब भी आप गुफ्तगू करते हैं उसमें बहुत सारी अच्छी गुफ्तगू की नॉलेज होती है, जो इल्म होता है, जो मुशाहिदा होता है, वो आप पेश करते हैं। आपका बेहद शुक्रिया। और यकीनन हम गुफ्तगू का सिलसिला डॉक्टर रुखसार अहमद की जानिब से शुरू करेंगे। डॉक्टर साहब, एक सवाल बहुत अहम है कि इकोनॉमिक जो डिप्लोमेसी है उसके बारे में हम चाहेंगे कुछ आप रोशनी डालिए। थैंक यू शाकिर अली साहब, आपका शुक्रिया कि आपने मुझे इनवाइट किया और मौका दिया, और साथ साथ मैं आपके प्लेटफॉर्म के तवस्सुत से जो इस वक्त मोअज़्ज़िज़ एम्बेसडर हजरात जो इस वक्त मौजूद हैं इस वेबिनार पर, उनको मैं वेलकम करता हूं। आपका सवाल जो है कि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी, बेसिकली इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की एक शक्ल है जो कि हमारे मोअज़्ज़िज़ एम्बेसडर हजरात जो कि एक डिप्लोमेटिक मिशन पर होते हैं मुल्क से बाहर, और उनको हम डिप्लोमेट्स भी कहते हैं, तो उनको जहाँ डिप्लोमेसी में बहुत सारे काम उनके होते हैं, वहाँ पर इकोनॉमिक साइड को भी देखना होता है, उसी को हम इकोनॉमिक डिप्लोमेसी कहते हैं। और इकोनॉमिक डिप्लोमेसी में क्या क्या काम आते हैं उसकी मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूं कि जहां एम्बेसडर को बहुत सारे पॉलिटिकल इश्यूज को देखना होता है, मुल्क के इंटरेस्ट को देखना होता है, और मुल्क की एक सॉफ्ट इमेज बिल्डिंग होती है, वहां पर एम्बेसडर हजरात जो हैं वो मुल्क के तिजारती मामलात, मुल्क की खुशहाली के लिए, दो तरफा मुल्क की, क्योंकि जो भी एम्बेसडर जिस मुल्क में भी होते हैं वो उस मुल्क के लिए भी बेहतरी के लिए और अपने मुल्क के लिए भी बेहतरी के लिए, इसको हम कहते हैं टू वे ट्रैफिक, या हम इसको ये भी कह सकते हैं विन विन सिचुएशन। यानी कोई भी काम ऐसा जरूर होना चाहिए जिसमें विन विन सिचुएशन हो, दोनों मुल्कों का जो है वो फायदा होना चाहिए। जैसे कि एजुकेशन है, अगर बायलैटरल एजुकेशन है या बायलैटरल ट्रेड है, दोनों मुल्कों के दरमियान अगर तिजारत बढ़ती है, इंडस्ट्री बढ़ती है, और इसी तरीके से इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिजनेस बढ़ता है, तो उसमें दोनों मुल्कों का फायदा है। और हम चूंकि हमारा ताल्लुक जो है वो एजुकेशन से है, तो हम ये कोशिश कर रहे हैं इस तरह के वेबिनार से कि हमारी मुल्क की जो यूनिवर्सिटीज हैं वो जितने अभी हमारे एम्बेसडर हजरात जो यहाँ इस वक्त मौजूद हैं, वो उन जिस मुल्कों में हैं वो वहाँ के मुल्कों के बारे, अपने अपने मुल्क के बारे में बताएं कि वहाँ कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज हैं, कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज को हम अप्रोच कर सकते हैं, किन किन के साथ हम MOU साइन कर सकते हैं, हम कोलैबोरेशन कर सकते हैं। अच्छा, कोलैबोरेशन में ये है कि हमारा जैसे स्टूडेंट एक्सचेंज है, फैकल्टी एक्सचेंज है, या फिर रिसर्च एक्सचेंज है। साथ साथ जहां तालीम की बात हम करेंगे, वहां इकोनॉमिक तिजारती किस तरह से बायलैटरल वो आपस में दोनों मुल्कों के दरमियान एक तिजारत हो सकती है, और इसी हवाले से इसका जो मौजू है वो इकोनॉमिक डिप्लोमेसी है। डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छे और प्यारे अंदाज से आपने गुफ्तगू की और यकीनन तफसीली रहनुमाई हमें अता की। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद है एम्बेसडर सर जौहर सलीम साहब, आप इटली से। सर आपका बेहद शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। सर, इकोनॉमिक जो डिप्लोमेसी है उसका कॉन्सेप्ट क्या है? आपकी जो होती है ना इकोनॉमिक डिप्लोमेसी, उसमें भी आता है कि आप ट्रेड फेयर्स जो होते हैं उसमें हिस्सा लेते हैं, तो आप इंश्योर करते हैं कि आपके मुल्क के वहाँ पे बिजनेसमैन जो बड़े बड़े, जिस तरह जर्मनी है उसमें दुनिया के सबसे बड़े ट्रेड फेयर्स होते हैं, उसमें हिस्सा लें। फिर आप इकोनॉमिक डेलीगेशन जो है ना, बिजनेस डेलीगेशन, चेंबर ऑफ कॉमर्स जो उस मुल्क के होते हैं और अपने मुल्क के
ان کے درمیان آپ وہ انٹریکشن کرواتے ہیں کہ ان کا وہاں سے 15-20 جو ہے بزنس مین ہے، بڑے بزنس مین، اگر وہ ٹیکسٹائلز کے شعبے میں آتے ہیں، پھر ان کی میٹنگز کرواتے ہیں، وہ ان کی پھر تاکہ اس میں سے پھر بزنس کے موقع نکلتے ہیں. اس کے علاوہ پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ کے ٹریڈ سیکشنز، ہمارے بڑے ایمبیسیز میں سارے ٹریڈ سیکشنز ہوتے ہیں. ٹریڈ سیکشنز میں باقاعدہ بڑے ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہاں پہ ٹریڈ آفیسرز کے طور پہ، اور وہ یہ جو ہے نا کمرشل سیکرٹریز اور کمرشل کاؤنسلرز اور کہیں اکنامک منسٹرز کے طور پہ، تو وہ پھر آپ کے اپنی جو برآمدات کو فروغ دینے کے لیے وہ پورا اس کی ایک مارکیٹنگ کرتے ہیں. اب میرے خیال ہے یہاں پہ جو ہے نا جرمنی میں، تو خیر جرمنی کے پاکستان کی جو ہے وہ یورپ میں سب سے بڑی تجارت تھی اور دنیا میں چوتھے نمبر پہ تھی. اب اٹلی کے ساتھ بھی ہم 6-7 نمبر پہ ہیں. تو اس میں وہاں پہ 3-4 ارب ڈالر کی تجارت تھی سال کی، یہاں پہ تقریباً 1.5-2 ارب ڈالر کی ہے. تو اس کو پھر ہم فروغ دینے کی کوشش کرتے ہیں. پھر ساتھ ہی ساتھ ہماری کوشش یہ بھی ہوتی ہے کہ وہ جو تجارت ہے اس میں کیا ہمیں خسارہ تو نہیں ہو رہا. خسارے کا مطلب ہے نا کہ جب وہ آپ ان کو ایکسپورٹس کم کر رہے ہیں اور وہ آپ کو امپورٹس زیادہ کر رہے ہیں، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اس کو سرپلس میں چینج کریں. اسی طرح ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ادھر کے انویسٹر حضرات کو ہم جو ہے نا متوجہ کریں، ان کو اٹریکٹ کریں پاکستان میں انویسٹ کرنے کے لیے. پھر اسی طرح یہ کوشش ہوتی ہے کہ ان ملکوں سے کئی بار اکنامک ڈپلومیسی میں انڈائریکٹ چیزیں بھی ہوتی ہیں. مثال کے طور پہ اٹلی میں یہاں پہ ہم نے ابھی کوشش یہ کی ہے کہ جتنے انڈاکیومنٹڈ لوگ ہیں جن کو آپ لیگل بھی کہتے ہیں یا ریگولر کہتے ہیں، ان کو ورک ویزاز دلوانے میں مدد کریں تاکہ پھر وہ ریمیٹنسز جو ان سی ہیں نا وہاں سے پھر وہ زیادہ بیچ سکیں. اب دیکھیں پاکستان کا جو دار و مدار ہے نا ہماری معیشت کا، وہ ایکسپورٹس سے بھی زیادہ اس وقت ریمیٹنسز پہ ہے. تو وہ بھی ایک بہت اس وقت ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جتنی ہماری کمیونٹی ہے پاکستان کی اس ملک میں جہاں بھی ہم ہوتے ہیں اس کو ہم اسسٹ کریں تاکہ وہ زیادہ ریمیٹنسز بھیجیں. اور پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ ریمیٹنسز آفیشیل جو ہیں چینلز جو ان سے بھیجیں تاکہ وہ اسٹیٹ بینک کے تھرو جائیں تو اس کو ملک کو فائدہ بھی ہو، ورنہ ہنڈی کے ذریعے جائے گا تو اس کو فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ ساری مختلف میں آپ کو صرف اس کے وہ بتا رہا ہوں کہ پہلو جو ہے نا اکنامک ڈپلومیسی کے، لیکن یہ بہت ہی واسٹ سبجیکٹ ہے. اس میں تو میں گھنٹوں بول سکتا ہوں، لیکن ظاہر ہے کہ میرے دوست یہاں پہ بڑے اچھے ہمارے جو ہے نا یہ ایمبیسڈرز جو باقی ملکوں میں ہیں، وہ بھی اپنی جو ہے نا ہمیں اپنی آراء سے جو ہے نا کیونکہ انہوں نے بھی شیئر کرنی ہے، تو اس لیے میں یہیں پہ ختم کرتا ہوں. بہت شکریہ سر، آپ نے تفصیلاً اور اچھے انداز سے آپ نے ہمیں بتایا اور آگاہی دی ہے. یقیناً سر امتیاز صاحب، بہت سارے سوالات تو ہوتے ہیں، لیکن ایک خوبصورت سا ایک سوال کہ ماڈرن اکنامک ڈپلومیسی کیا ہے؟ جی دوبارہ کہیے. سر امتیاز صاحب، یقیناً میری آواز آپ تک پہنچ رہی ہے. ماڈرن اکنامک ڈپلومیسی کیا ہے؟ جی السلام علیکم. سب سے پہلے بہت شکریہ رخسار صاحب کا، ڈاکٹر رخسار صاحب کا، شاکر صاحب کا کہ ہمیں موقع دیا گیا اس فورم پہ ہمارے سینئرز کے ساتھ ملاقات کا. میرے سینئر ہیں محترم قابل احترام سر جوہر سلیم صاحب، اور اسی طرح ہمارے کولیگ احمد علی سروئی صاحب. اور انفیکٹ انہوں نے مجھے کہا، یہ اپرچونٹی دی کہ اگر سر آپ آنا چاہیں تو میں نے کہا ضرور، میں اپنے سینئرز سے سیکھنا چاہوں گا ایک ایسے ٹاپک پہ جو آج کل ہماری فورن پالیسی میں ہمارے فورن منسٹر نے سنس لاسٹ ایئر ہمارے مینڈیٹ میں فوکس کے طور پہ، کور ایشو کے طور پہ شامل کیا ہوا ہے. اور ہم سارے ایمبیسڈر حضرات صاحبان سے ہر مہینے اکنامک ڈپلومیسی پہ جو ہم انڈیورس کرتے ہیں اس پہ ایک منتھلی رپورٹ بھی فورن منسٹر پرسنلی لاسٹ ایئر اگست سے منگوا رہے ہیں. تو میرا اس پہ یہ ٹیک ہوگی کہ ایک زمانہ تھا جب ہم نے فورن منسٹری شروع کی تھی تو ہمیں بتایا جاتا تھا کہ ambassador is a good man who sent abroad to lie on behalf of his state. اور یہ وہ وقت ہے جب یہ کنسپریسیز اور پولیٹیکل انٹریکشنز زیادہ ہوتے تھے، تجارتیں اپنے طور پہ ہوتی رہتی تھی. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ حالات ایسے بدلے ہیں پچھلے 30 40 50 سال کے دوران میں، خاص طور پہ 70s کے بعد، کہ اکنامک ڈپلومیسی آہستہ آہستہ اپنی اہمیت اور ایک وقت اختیار کرتی گئی. اور آج وہ وقت ہے کہ جب تک اکنامک ڈپلومیسی کا کنسیڈریبل پہلو آپ کے تعلقات میں نہ ہو کسی ملک کے ساتھ، کسی ادارے کے ساتھ، کسی بین الاقوامی تنظیم کے ساتھ جو ریلیونٹ ہے، آپ کی ڈپلومیسی ہے ہی نہیں. اب یہ ہے کہ پہلے پولیٹیکل تعلقات ہوتے تھے دو ملکوں کے درمیان. میں آپ کو یاد دلاؤں اس کی مثال کہ 70s میں ہمارے بہت اچھے تعلقات تھے گلف کنٹریز کے ساتھ.
ہماری تعلقات شیخ زاید بن سلطان، شاہ فیصل مرحوم، اور یہ قطر کے، کویت کے یہ لیڈرشپ ہماری خلیفہ اور حمد ثانی، یہ ایک وقت تھا جب ہماری پولیٹیکل ریلیشن شپ تھی. ہم نے اپنے مزدور بھی بھیجے، ہم نے اپنے ڈیفینس کے لوگ بھی بھیجے، ہم نے ان کی ایئر لائن بھی اسٹیبلش کرانے میں مدد دی، بزنس انڈسٹری، پورٹس، اور آج بھی ساؤتھ ایشیا کے لوگوں کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے. بٹ وہ سب ایک پولیٹیکل گڈ ول تھی، اس کے تحت ہم نے یہ کام کیے. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ آپ دیکھیں گے کہ جس ملک کا پلڑا اقتصادی طور پہ بھاری ہے، ہماری پرانی گڈ ول کہیں سائڈ لائن ہوتی ہوئی نظر آتی ہے آپ کو. الحمدللہ ہمارے ایمبیسڈرز اچھا کام کر رہے ہیں، ہمارے لوگوں نے اتنا کام کیا ہوا ہے کہ ہماری حیثیت اور وقت، جغرافی بھی، ہمارے پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس بھی، اور ہمارے اقتصادی تعلقات بھی، ان کی اتنی اہمیت ہے. لیکن بہرحال ایک چیز میں آپ کو یہاں کی مثال دے دوں میں، کہ یہاں پہ ان کے صدر ہیں 2013 میں، جب یہ 2016 میں آئے تھے موجودہ صدر، ان کا ایک جھگڑا چل رہا تھا ساؤتھ چائنا سی کے آئی لینڈز کا، چائنا. لیکن اور اس وقت ان کی کورٹ نے، بین الاقوامی کورٹ نے، پرماننٹ کورٹ آف آربیٹریشن نے ایک نے ان کے حق میں فیصلہ دیا کہ جی یہ آپ کے حق میں ہے. اور اس کے بعد شاید وہ گورنمنٹ جو 2016 میں ہار گئی، یہ موجودہ صدر آ گئے، شاید وہ ہوتا تو کچھ اور حساب کتاب ہوتا پولیٹیکل ریلیشن میں. لیکن نئی گورنمنٹ نے آتے ہی کہا کہ ہمارے چائنا سے دیرینہ تعلقات ہیں، ہمارے پڑوسی ہیں، ہم نے اس ریجن میں ہمیشہ رہنا ہے، تو ہم اس کیس کے جیتنے کے باوجود ہم کو کورٹ کی طرح لٹیگیشن میں ہم نہیں کریں گے، ہم اپنے تعلقات جو اقتصادی بنیاد پہ. اور چائنا نے 22-20 بلین ڈالر انویسٹ کیے ہیں پچھلے 4 سالوں میں اس ملک، جس سے اس ملک کی اکانومی بڑی اپلفٹ ہوئی ہے. تو مقصد یہ ہے کہ کئی دفعہ آپ کے پولیٹیکل انٹرسٹ پیچھے رہ جاتے ہیں، آپ کے اکنامک انٹرسٹ آگے آ جاتے ہیں، اور ان کے ٹولز جو ہیں اس میں جیسے جوہر سلیم صاحب نے فرمایا، ہماری ایکسپورٹس ہیں، ہماری امپورٹس ہیں، ان کا بیلنس کتنا ہے، ہماری انویسٹمنٹس ہیں، ہماری فری ٹریڈ ایگریمنٹس ہیں، ہماری لینڈنگ ہے. ساتھ میں ایک اور فیکٹر جو پلے کرتا ہے اکنامک ڈپلومیسی میں، ایڈ کا فیکٹر. میں کہوں گا ایڈ اکمپنیڈ بائی سافٹ پاور آف اکنامی، جو چائنا نے پلے کیا ہے آج تک، پیسفل رائز آف چائنا. یہ ایک بہت بڑی عمدہ مثال ہے چائنا کی، کہ آج افریقہ میں، ایشیا میں، لیٹن امریکہ میں اپنی اکنامک ڈپلومیسی کے ذریعے انہوں نے وہ فٹ ہولڈ گین کیا ہے کہ گن ڈپلومیسی کو ریپلیس کر کے رکھا ہے. چائنا کے لیے جو گڈ ول ہے اور چائنا کے ساتھ جو ٹرسٹ ہے لوگوں کا، وہ امریکہ کو بھی لوگوں نے دیکھا ہوا ہے 70s میں یا 80s میں یا اس سے پہلے. اور یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے کہ یہ آٹومیٹیکلی اکنامک ڈپلومیسی آپ کے پولیٹیکل گینز کو، آپ کے فٹ ہولڈ کو، آپ کے امیج کو اور آپ کی اسٹینڈنگ کو دوسرے ممالک کے ساتھ بہتر بناتی ہے. باقی اس کے ٹولز آپ نے دیکھے ہوئے ہیں، یہ سارے، جیسے جوہر سلیم صاحب نے بڑی بیسک انفارمیشن ہمیں بڑی ڈیٹیل میں دی، ہم تو خود لرن کر رہے ہیں. اور میں چاہوں گا کہ موقع دوں اس اسٹیج پہ ہمارے کلیگ سورئی صاحب بھی کہ وہ اس پر روشنی ڈالیں. بہت شکریہ. بالکل، بہت زبردست. آپ نے بھی اس طرح اصل گفتگو کی اور بالکل ہم سیکھ رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں. سر جوہر سلیم صاحب یقیناً گوہرے نایاب ہیں، اور جوہر تو ویسے بھی جوہری ہوتے ہیں، اور ہم لوگ سیکھ رہے ہیں آہستہ آہستہ. سر احمد علی سروری صاحب سے یقیناً ہم معلوم کرنا چاہیں گے، بلکہ روشنی بھی چاہیں گے اس سوال پہ، کہ اس وقت دنیا میں سب سے بہترین ماڈل اکنامک ڈپلومیسی کا کون سا مانا جا رہا ہے؟ تھینک یو پروفیسر صاحب. ایکچولی تو جوہر صاحب نے بہت ہی سیر حاصل گفتگو کی ہے اس موضوع پہ، اور بیسک چیزیں تو وہی ہیں. لیکن اگر ہم دیکھیں ماڈرنس کے اعتبار سے، تو جو ماڈرن جو اکنامک ڈپلومیسی کا کانسیپٹ ہے، وہ یورپ کی چھوٹی سی اسٹیٹ ہے ہالینڈ اور بیلجیم، انہوں نے یہ ڈالی، اور ارلی 20th سینچری میں یہ کانسیپٹ آیا. اس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جاپان نے اس کو جو ہے اپنایا، اور بہترین طریقے سے آگے لے کے چلے. اور پہلے جو جیسے کانسیپٹ جوہر صاحب نے بھی بتایا کہ جیسے برٹش نے اوپیم وار امپوز کی چائنا کے اوپر 2 بار، اور چائنا کی کیپٹل تک کو توڑ پھوڑ کے اس کے پیلسز کی ریمننٹس بھی لے کے چلے گئے، اور ہانگ کانگ وغیرہ سے لے لیا اور اوپیم بیچا اس کو. تو وہ جو ہے ڈفرینٹ ٹائپ کی اکنامکس تھی. اور اسی طرح ترکش امپائر میں جو مشن جاتے تھے وہ اور سلسلہ ہوتا تھا کہ جب کوئی امپائر طاقتور ہوتی تھی تو اس کو ریپلیس کرتے تھے،
جب تھوڑی کمزور ہو جاتی تھی تو اس کو گن وار ڈپلومیسی کے ذریعے دبا کے اپنی پروڈکٹس جو ہے وہ بیچتے تھے. اب زمانہ بدل گیا تو اب سافٹ پاور کا دور آ گیا ہے. جیسے اب جاپان جو ہے اتنی بڑی اکنامک پاور بنی کمپلیٹ ڈسٹرکشن کے بعد، جرمنی بنی جیسے سر نے بہترین طریقے سے وہاں سرو بھی کیا ہے. پاکستان کی جو ایکسپورٹس ہیں ان کو بہت بوسٹ ملا ہے صاحب کے دور میں جرمنی میں. تو جرمنی اتنا بڑا اکنامک پاور بن گیا کمپلیٹ ڈسٹرکشن ورلڈ وار 2 کے بعد. انہوں نے بھی اکنامک ڈپلومیسی کو اپنایا. لیکن آج کے دور میں جو سب سے کامیاب ترین ملک اگر ہم کہہ سکتے ہیں تو ہمارا پڑوسی ہے چائنا، جس نے اکنامک ڈپلومیسی کو اپنایا ہے. یعنی کوئی جنگ شنگ نہیں کرنی، امن کی باتیں کرنی ہے، ہاں کے لیے انتظار کرنا ہے جب برٹش نیگوسیشن کے ذریعے دے تب تک مارکیٹ ایکسس ملے، اور تائیوان کے لیے بھی انتظار کرنا ہے، تائیوان کے ساتھ بھی تعلق رکھنا ہے اور اس کو بھی پروڈکٹس بیچنی ہے، اس کو بھی مارکیٹ کی ایکسس دینی ہے. اور یہ جو ماڈرن کانسیپٹ ہے اکنامک ڈپلومیسی کا، اس میں صرف تجارت نہیں، اٹ از ہول سیٹ، یعنی ٹوٹل کانسیپٹ ہے. اس میں ایجوکیشن ڈپلومیسی ہے، ہیلتھ ڈپلومیسی ہے، ٹورزم ڈپلومیسی ہے، پبلک ڈپلومیسی ہے، اور سارے جو لیگل پروسیجر ہیں، جو اپنے ایگریمنٹس ہیں، اور اس کے علاوہ ایمبیسیز کے اندر جو پہلے ہم جیسے قاضی صاحب نے ویری ویل سیڈ کہ جی پہلے تو وائلنٹ ریلیشنز کی بات ہوتی تھی، اچھے تعلقات ہوں ہمارے بردرہڈ ڈپلومیسی، جیسے قائد صاحب نے بڑا اچھا بتایا کہ گلف کے ساتھ ہماری بردرہڈ ڈپلومیسی، بھائی عرب حضرات بڑے بھائی ہیں، ہم ان کے ساتھ کچھ کر سکتے ہیں. انہوں نے بھی ہمارے لیے پروجیکٹس بھی کیے، چیزیں کی ہیں. لیکن اب وہ جب اکنامی کی بات آ گئی تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سی چیزوں میں انہوں نے بردرہڈ کو پیچھے رکھ کے اکنامی کو آگے کر دیا. اقتصادیات جو تھی اس کو سب سے زیادہ اہمیت دی. یہ آج کا کانسیپٹ ہے اکنامک ڈپلومیسی کا، کہ جہاں پہ آپ کے ملک کو مارکیٹ زیادہ بڑی مارکیٹ ملے اور اس میں آپ کو فری ایکسس ملے یا پریفرنشل ایکسس ملے، تو ادھر آپ زیادہ جھک جاتے ہیں، اس کے ساتھ زیادہ تعلق بناتے ہیں. جیسے اب ہم چائنا کے ساتھ ہمارا سی پیک کا معاملہ ہے، تو اب یہ میوچولی بینیفیشل، یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف چائنا کو فائدہ ہو کہ جی گوادر سے فائدہ لے گا، لیکن ہمیں بھی فائدہ ہوگا. اسی طرح چائنا کے ساتھ ہمارا ایف ٹی ہے، ملیشیا کے ساتھ اور ممالک کے ساتھ بھی ہے. ابھی ہم نیجر کے ساتھ بھی کر رہے ہیں. اب نیجر میں ایمبیسی 33 سال سے یہاں موجود ہے، لیکن ہماری ٹریڈ جب میں پچھلے سال آیا ہوں تو ٹی ڈی اے پی نے مجھے بتایا کہ جی 1 ملین ہے ہماری ٹریڈ. اب الحمدللہ ایک سال میں ہم 22 ملین کراس کر چکے ہیں. تو دس از واٹ جو ہم آج کل کی جو اکنامک ڈپلومیسی موجودہ حکومت کی پالیسیز میں ہے، پرائم منسٹر بار بار کہتے ہیں اور فارن منسٹر بھی کہتے ہیں کہ جی اکنامک ڈپلومیسی کا دور، اور اس دور کے اندر ساری ایجنسیز جو ہے ایک پیج پہ آتی ہیں، سنکرونائز ہوتی ہیں، مشنز کو سپورٹ دیتی ہیں. ٹی ڈی اے پی، کامرس، ٹورزم ڈیولپمنٹ اور بی او آئی، یہ سارے جو ہے جو ادارے ہیں وہ مشن کو سپورٹ دیتی ہے. جو ابھی تک وہ سلسلہ سنکرونائز نہیں ہے، لیکن پھر بھی جو ہے مشن کوشش کرتی ہیں کہ ان کو بار بار اپروچ کر کے پرسو کر کے جو ہے سپورٹ لے لیتی ہیں، اور اس کے جو فوائد نظر بھی آتے ہیں. جیسے جوہر صاحب نے بھی بتایا کہ جی جرمنی میں اتنا ٹریڈ بڑھا، اور اٹلی میں ماشاءاللہ میں تو روزانہ فالو کرتا ہوں سر کو کہ آئے دن کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں. اور دیٹ از واٹ ایکچولی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ جی ایک ایمبیسڈر ایک ٹارگیٹڈ اپروچ کے ساتھ اور ریزلٹ اورینٹیڈ اپروچ کے ساتھ جاتا ہے، اور پوری کی پوری ٹیم لانچ ہوتی ہے کہ جی جب آپ کی ٹریڈ بڑھے گی تو تعلقات بھی آٹومیٹیکلی بہتر ہو جاتے ہیں. تو یہ جو ماڈرن کانسیپٹ ہے وہ بیلجیم سے لے کے جاپان اور چائنا نے ہولسم اپلایا ہے، اور کئی ممالک کی منسٹریز کے اندر اکنامک ڈپلومیسی ڈویژنز قائم ہوتے ہیں. اور ہمارا جو پڑوسی ہے جس کے ساتھ ہمارا بڑا مقابلہ بھی رہتا ہے، انہوں نے بھی یہ جو ہے 80s میں یہ ڈویژن قائم کی تھی
इकोनॉमिक डिप्लोमेसी डिवीजन है। अल्दो वो इतने कामयाब नहीं रहे जितने चाइना वगैरह हैं, लेकिन फिर भी उनके पास इकोनॉमिक डिप्लोमेसी डिवीजन है, जो अब हम भी गालवान फॉरेन मिनिस्टर ने जनवरी में ये जो है डिसीजन लिया है कि पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस में भी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी डिवीजन कायम होगा। थैंक यू वेरी मच। सही, बहुत ज़बरदस्त, आपने भी सैर आज की गुफ्तगू की और सुनने में भी भला लग रहा है। और हम चाह रहे हैं कि बल्कि अब हम डॉक्टर साहब की भी जानिब जाएंगे। प्रोफेसर डॉक्टर मेरिटोरियस भी हैं डॉक्टर रुखसार अहमद साहब। डॉक्टर साहब, एक सवाल छोटा सा कि हम अगर डिप्लोमेसी इकोनॉमिक की बात करते हैं तो क्या हम इकोनॉमिक के हवाले से जो हमारी यूनिवर्सिटी हैं, क्योंकि आप HEC के रिसोर्स पर्सन भी हैं, मुझे ये बताइए कि किस तरीके से हम इकोनॉमिक के हवाले से मजीद अच्छे तरीके से जैसे BBA करवाया जा रहा है, MBA करवाया जा रहा है, और जो इसी के लिए आला तालीम के लिए बाहर भी जाते हैं ताकि उसके अंदर जो है ना ये चीज़ें आ सकें, मईशत किस तरह बेहतर हो सकती है। तो आप क्या कहते हैं इस बारे में इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की वजह से? बिल्कुल, ये इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की जो बात अभी बॉस मैं बैठा हुआ यहाँ पे काफ़ी लर्निंग हो रही थी मुझे। माशाल्लाह बड़ा एक्सपीरियंस है हमारे जो सफ़ीर हैं और उन्होंने अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। आपका जो क्वेश्चन है वो थोड़ा सा एजुकेशन के हवाले से है। मैं यही कहूँगा कि किसी भी मुल्क की प्रॉस्पेरिटी, उसकी खुशहाली या तो तिजारत के ज़रिए आती है कि लोगों का मुआशी हालात जो हैं वो बेहतर हों, उनके पास आमदनी का एक ज़रिया हो, और उनकी जिस तरह से अगर हमारे 2 मुल्कों के दरमियान अगर एक तिजारत बढ़ती है, ट्रेड बढ़ता है, तो उससे दोनों मुल्क के लिए फ़ायदा है और उसमें विन-विन सिचुएशन मैं कहता हूँ, और उसमें पाकिस्तान का भी फ़ायदा है कि पाकिस्तान को जो है वो एक ट्रेड बढ़ती है। लेकिन एजुकेशन और हेल्थ, ये 2 एरिया बड़े इम्पोर्टेंट होते हैं किसी भी कंट्री के लिए, और इसीलिए ज़्यादातर ये 2 एरिया जो हैं वो स्टेट अपने पास रखती है, एजुकेशन का भी और हेल्थ का भी। क्योंकि ये दोनों एरिया जो हैं वो लोगों की बुनियादी ज़रूरियात, जिसको कहते हैं फंडामेंटल नीड की तरफ जाती हैं, कि चाहे वो तो एजुकेशन की एक, अगर हम दोनों में देखें तो एजुकेशन की एक बड़ी प्राइमरी इसकी हैसियत है। अ, अभी हमारा जो यहाँ पर हम जो हमारे सफ़ीर हैं उनसे ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे कि एजुकेशन में हम ये कर रहे हैं कि पाकिस्तान की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं तो वो अपने तौर पर उन्होंने बड़ी तरक्की की है जब से हायर एजुकेशन कमीशन का क़याम आया है। में क्योंकि पहले ये UGC हुआ करता था, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, कि अगर जब भी फेडरेशन के पास कोई ग्रांट होती थी तो वो यूनिवर्सिटीज़ को उस डिपार्टमेंट की तरफ से यानी UGC की तरफ से वो डिस्बर्समेंट हुआ करती थी। लेकिन अब दुनिया भर में जिस तरह से डेवलपमेंट हो रही है, तो हायर एजुकेशन कमीशन एक बन रहे हैं, अमेरिका में बना है, यूरोपियन कंट्रीज़ में बन रहा है, एशियन कंट्रीज़ में हायर एजुकेशन कमीशन बना है, तो इस तरह से पाकिस्तान में भी ये कमीशन का क़याम अमल में आया। तो उसमें हो ये रहा है कि यूनिवर्सिटीज़ की क्वालिटी को एनहांस किया जा रहा है, क्वालिटी और इसके अलावा जो उनका स्टैंडर्ड है उसको मॉनिटर किया जा रहा है। एक इदारा अब वजूद में आ चुका है जो यूनिवर्सिटीज़ के तमाम मामलात को, करिकुलम को, उनकी टीचिंग को, उनके स्टाफ को, उनके अपॉइंटमेंट्स को, फैकल्टी के अपॉइंटमेंट्स को, इसके स्टूडेंट्स को जो है वो न सिर्फ सपोर्ट कर रहा है बल्कि उनको मॉनिटर भी कर रहा है, उनके स्टैंडर्ड को भी मॉनिटर कर रहा है। तो अब पाकिस्तान में जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, अब उनका जो अगला स्टेप है वो है, चूँकि ग्लोबलाइज़ेशन का दौर है और अब यूनिवर्सिटीज़ का जो मुकाबला है पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज़ का वो इंटरनेशनल लेवल पर है। अब अगर हम QS रैंकिंग देखें तो वो इंटरनेशनल रैंकिंग है। अभी हमारी यूनिवर्सिटीज़ की रैंकिंग जो है वो टॉप 500 में अभी हमारी कुछ यूनिवर्सिटीज़ का शुमार होता है। लेकिन अगर हम उस पे काम करें कि हम टॉप 100 यूनिवर्सिटीज़ में हमारा नाम आए या टॉप 50 में अगर हमारा नाम आए, तो वो उसी सूरत में आएगा कि जब हमारी यूनिवर्सिटीज़ इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ जो हैं, उनके साथ कॉम्पिटिशन को मीट करें, उनको उनको उस स्टैंडर्ड पे आएँ। अच्छा, जो कोलैबोरेशन का जहाँ तक ताल्लुक है कि पाकिस्तान की यूनिवर्सिटी दूसरी बाहर की यूनिवर्सिटी से कोलैबोरेशन, तो इसमें भी स्टैंडर्ड जो है वो अपग्रेड होता है, क्योंकि पाकिस्तान में कुछ स्पेशलाइज्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, जो अपने-अपने डिसिप्लिन में स्पेशलाइज़ेशन रखती हैं और कुछ बाहर की यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो अपने-अपने डिसिप्लिन में
تو یہ ایک کولیبریشن ہو کر جس میں کہ 3 ایریاز ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹ ایکسچینج ہے، فیکلٹی ایکسچینج ہے یا ریسرچ ایکسچینج ہے. لیکن یہ تو ہو گیا ایجوکیشن کے حوالے سے. لیکن یہ میں سمجھتا ہوں کہ جہاں اکنامک ڈپلومیسی میں کام ہو رہا ہے، اور بہت احمد علی سروئی صاحب نے تو جو میرے علم آیا کہ کتاب بھی لکھ دی ہے کوئی، تو بڑا انہوں نے بڑی اس پہ دسترس ہے، بہت انہوں نے کافی کئی دفعہ بات ہوئی ہے میری احمد علی سروئی صاحب سے، تو انہوں نے اکنامک ڈپلومیسی کے ایکسپرٹ کی حیثیت سے مجھے لگ رہا ہے کہ آنے والے وقتوں میں جانے پہچانے جائیں گے. تو بس میں یہی کہوں گا کہ ہماری ایجوکیشن کی بھی طرف جو ہے وہ اگر ہم ایجوکیشن ڈپلومیسی کہیں اس کو، جس طرح سے انہوں نے اکنامک ڈپلومیسی کی بات کی، تو میں اگر یہ کہوں کہ ایجوکیشنل ڈپلومیسی، تو اگر اس طرف بھی اگر توجہ دیں تو ہماری یونیورسٹیز کا معیار ایک نیشنل لیول پر اچھا آ سکتا ہے. بہت زبردست ڈاکٹر صاحب، آپ نے بھی سیر آج کی گفتگو کی. یقیناً ہم سر سے سوال کرنا چاہیں گے کہ اس وقت جو ڈپلومیسی جو روایتی ہے اس ڈپلومیسی میں کیا فرق ہے. ہمارے درمیان موجود ہیں سر جوہر سلیم صاحب، اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے گفتگو کر رہے ہیں اور ہمیں مفید معلومات بھی دے رہے ہیں. سر کیا میری آواز آپ کی سماعتوں تک پہنچ رہی ہے سر؟ جی بالکل. جی سر. سر یہ سوال یقیناً آپ کے سامنے آ چکا ہے کہ ڈپلومیسی جو روایتی ڈپلومیسی اس میں کیا فرق ہے؟ بالکل، جو جس طرح روایتی ڈپلومیسی جو سی ہے اس میں زیادہ زور جو سیاسی ڈپلومیسی پہ ہوتا تھا، لیکن ابھی جس طرح میرے کولیگز نے یہاں پہ امبیسڈر سروہی نے، امبیسڈر امتیاز نے بہت اچھے طریقے سے آپ کو بتایا، اور میں نے بھی کچھ بیک گراؤنڈ دی کہ کس طرح کہ ابھی جو ڈپلومیسی ہو رہی ہے دنیا میں وہ کافی زیادہ ملٹی فیسٹڈ قسم کی ڈپلومیسی ہے اس وقت جو ہو رہی ہے، ملٹی ڈائمینشنل ڈپلومیسی ہے. تو اس میں اکنامک ڈپلومیسی کا بہت بڑا رول ہے. پھر اس طرح جس طرح بھی پروفیسر رخسار صاحب نے بتایا کہ ایجوکیشن ڈپلومیسی جو سی ہے یہ بھی بہت اہم ہے. اب مثال کے طور پہ خاص طور پہ ہمارے جیسے ممالک کے لیے، پاکستان جس طرح ہے ایک ترقی پذیر ملک ہے، اس میں ہماری یونیورسٹیز جو سی ہیں وہ بھی ڈیولپ ہو رہی ہیں اس طرح سے جو ورلڈ سٹینڈرڈز ہیں ان کی طرف وہ گامزن ہیں. بلکہ ہماری تو یونیورسٹیز کی تعداد ہی بہت کم تھی. پروفیسر صاحب کو یہ پتہ ہوگا، HEC کے جو چیئرمین ہے وہ میرے پاس آئے بھی تھے، جرمنی میں 2 بار آئے تھے. تو 50 کے قریب ہماری یونیورسٹیز ہوتی تھیں، ایک ٹائم پہ 30-40 تھیں، اب تو 200 سے شاید تعداد بڑھ گئی ہے. یہ بہت ایک خوشائند بات ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ ضرورت اس چیز کی بھی ہے، جس طرح یہ رینکنگز ہیں، ورلڈ رینکنگ، QS رینکنگ ہے یا ٹائمز رینکنگ ہے، پھر US نیوز اینڈ ورلڈ رپورٹ رینکنگ، ڈفرینٹ رینکنگز ہوتی ہیں، تو اس میں آپ کی یونیورسٹیز کدھر ہیں. تو اس وقت جو معاملہ ہے یہ کہ اس میں ہماری کچھ ہی یونیورسٹیز ہیں 500 فرسٹ 500 میں، اور وہ بھی ان کے کچھ شعبہ جات ہیں صرف. تو اس کو بدلنے کے لیے، اس کو اپنی یونیورسٹیز کو زیادہ ورلڈ سٹینڈرڈ سے قریب لانے کے لیے ہمیں کیا، اس میں ایک تو یہ ہے کہ ہمارے جو فیکلٹیز ہیں ان کو امپروو کرنا ہے کہ وہ آپ کی جو ساری فیکلٹی ہوں، PhDs ہوں، اور وہ اچھی یونیورسٹی سے PhDs ہوں. تو اس میں ہائر ایجوکیشن کمیشن کا بھی ایک پروگرام ہے جس میں کہ میں جب جرمنی میں تھا، جرمنی میں دنیا کے جو بڑے پروگرامز ہیں ہائر ایجوکیشن کمیشن کے، اس میں جو سب سے بڑے ہیں ان میں جرمنی بھی آتا ہے. جرمنی میں ہمارے تقریباً 3-4 ہزار اسٹوڈنٹس تھے جب میں گیا. جب میں وہاں سے آیا تو 5,000 سے بھی تعداد بڑھ چکی تھی. تو یہ سارے وہ اسٹوڈنٹس ہیں جن میں سے ایک اچھی تعداد PhDs بھی کر رہے ہیں، اور وہ کرنے کے بعد پھر پاکستان واپس آتے ہیں اور پھر وہاں پہ یونیورسٹیز کی فیکلٹیز میں شامل ہوتے ہیں. اس سے کافی مدد ملتی ہے یونیورسٹی کے اسٹینڈرڈز امپروو کرنے کی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو اتنے ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہیں وہ آپ کے باقی شعبہ جات میں بھی آتے ہیں، اور ظاہر ہے کہ اس میں بھی پھر وہ بہت ایک کنٹریبیوشن کرتے ہیں ملک کی. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ وہ تعداد بڑھائی جائے اس میں. اور پھر اس میں بہت یہ ایک مفید بات ہے جاننے کی کہ یورپ میں کچھ ایسے ممالک تھے جہاں پہ جو ہے نا جو ہائر ایجوکیشن ہے وہ فری ہے. جرمنی میں جو اسٹیٹ یونیورسٹیز ہیں نا وہ تقریباً فری ہیں. تو اس میں جب کسی بھی ملک کے جو آتے ہیں طالب علم، ان کے لیے بھی کوئی ٹیوشن نہیں ہوتی، اس میں صرف لیونگ ایکسپینسز ہوتے ہیں. تو جس طرح کیونکہ یونیورسٹیز ہیں تو ایک بہت بڑی بات ہے. تو اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے پھر ہم کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس ملک میں آ سکیں. ان کے لیے ہم آسانیاں پیدا کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی طرح اٹلی میں بھی ہمارے چند ہزار اسٹوڈنٹس ہیں. یہاں کی کئی یونیورسٹیز بھی ورلڈ ریناؤنڈ ہیں، اس میں بھی ہم یہ کوشش کرتے ہیں.
फिर इसमें आप दूसरी कोशिश ये कर सकते हैं कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं ना, उनके दरमियान एफिलिएशंस बनाएं, कोलैबोरेशंस जो उनसे उनको प्रमोट करें, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। आपकी जो हमारी जो सबसे अच्छी यूनिवर्सिटीज़ हैं, जिस तरह मैं मिसाल दूंगा, कराची में जब ये IBA कायम किया गया ना, इंस्टीट्यूट ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि हमारा स्टार वहाँ का वो जो इंस्टीट्यूशन था एक, तो ये शुरू में यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया के ताउन से फिर कायम किया गया था उस वक्त, जो कि अमेरिका की एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, आईवी लीग है, जिसका मैं भी तालिब इल्म रहा हूँ एक मौके पे। फिर उसके बाद कुछ सालों के बाद यूनिवर्सिटी ऑफ सदर्न कैलिफोर्निया थी, उसके साथ फिर बाद में वो इल्हाक हो गया। तो इस तरह हमारी जो दूसरी यूनिवर्सिटीज हैं, जो वो उन्होंने भी किसी न किसी के साथ एफिलिएशंस ली हुई हैं, उससे बड़ा फर्क पड़ता है। जब आपको अपने करिकुलम में, अपनी वो रिसर्च मेथोडोलॉजी में, बहुत सी और चीज़ों में वो आपकी मदद करते हैं, आपके स्टैंडर्ड्स इंप्रूव करने की, फिर वो उसमें कोशिश करते हैं। तो ये हम प्रमोट करते हैं। उसके साथ साथ फिर एक और होता है जिसको हम फैकल्टी एक्सचेंज प्रोग्राम्स कहते हैं। तो फैकल्टी एक्सचेंज में ये होता है कि उनकी फैकल्टी जो है ना, उसका कोई एक प्रोफेसर कुछ माह के लिए आपकी यूनिवर्सिटी में आ जाते हैं, या आपके प्रोफेसर वहाँ पे जाते हैं और फिर वो वहाँ पे काम करते हैं तहकीक का और तदरीस का। तो उससे फिर वो ज़ाहिर है कि उनको भी स्टैंडर्ड्स इंप्रूव होते हैं। मुझे तो थोड़ा सा शौक भी रहा है, तो मैंने कुछ यूनिवर्सिटीज़ में प्रोफेसर साहब वैसे ही एडजंक्ट फैकल्टी के तौर पे टीच भी किया है। उसमें कुछ बड़ी अच्छी यूनिवर्सिटीज़ भी शामिल हैं, जैसे जॉर्ज टाउन है अमेरिका में, एक जर्मनी में यूनिवर्सिटी जो है ना, वो थी, फिर बॉस्निया में जब मैं था तो वहाँ पे भी थी। तो उनसे भी मुझे थोड़ा सा आगाही ज़रा ज़्यादा हुई कि क्या उनके उनके स्टैंडर्ड्स क्या हैं। और वाकई उनकी कमाल ये है कि जो यूनिवर्सिटीज़ थी ना, अब जैसे अमेरिका की हैं, जर्मनी की, तो उनकी अलमनाई लिस्ट की बात करें ना, तो एक यूनिवर्सिटी जहाँ मैंने टीच किया जर्मनी में, तो वहाँ की उनकी अलमनाई में आइंस्टाइन भी शामिल था, बिस्मार्क भी शामिल था, डिबुआ भी शामिल था। मतलब ऐसे-ऐसे लोग थे जो लेजेंड्स हैं दुनिया के। तो वो उनकी जो है ना, उनके वो एलुमनस रह चुके हैं। तो वहाँ से बहुत सीखने का मौका मिलता है। लेकिन हमारी सुफ़रा के तौर पे हमारी ये कोशिश होती है कि जो इस शोबे में, ये जो तालीम और तदरीस का शोबा है, इसमें जो रवाबित है वो बढ़ाएं। स्टूडेंट्स उस मुल्क में हमारे, अगर वो कोई डेवलप्ड कंट्रीज हैं जहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ वर्ल्ड स्टैंडर्ड्स की हैं, तो हमारे स्टूडेंट्स ज़्यादा जाएं, वहाँ पे कोलैबोरेशंस उनकी ज़्यादा करें। अगर हायर एजुकेशन के कोई स्कॉलरशिप प्रोग्राम्स हैं तो उनको ज़्यादा करें। हमने जर्मनी के साथ ये किया कि कुछ स्कॉलरशिप्स जो सी है ना, वो तो खैर कुछ पैसा तो पाकिस्तान की हुकूमत देती है, जिसके थ्रू वो सारे वो PhD करने जाते हैं हमारे स्कॉलर्स। लेकिन कुछ हमने फिर मुफ्त में भी उनसे लिए ना, स्कॉलरशिप्स भी उनसे लिए, जिसमें कि वो फिर एक एडिशन होगी आपके प्रोग्राम में। तो इसमें फिर मुख्तलिफ तरीके से, फिर ऐसे मुल्क जहाँ पे उस तरह के डेवलप मुल्क नहीं है, तो उसमें आप ये कर सकते हैं कि उसमें भी आप अपनी यूनिवर्सिटीज और यूनिवर्सिटी के साथ कोलैबोरेशन बढ़ाएं, और साथ ही साथ आप ये भी कोशिश कर सकते हैं, जो मेरे ख्याल दोस्त यहाँ पे करते रहे हैं, कि उन मुल्कों के स्टूडेंट्स पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज में आए। उससे भी ये होता है कि आपकी यूनिवर्सिटीज का जो एक इंटरनेशनल स्टेचर है वो बनता है और बढ़ता है। तो और फिर जो उनसे ना, फिर आप ये कोशिश करते हैं कि जो आपकी यूनिवर्सिटीज हैं वो उन सारे रीजन्स में जो है उनका नाम बने, और उनके वहाँ से वो ज़्यादा कोलैबोरेशंस हों, स्टूडेंट्स भी मिले उनको, फैकल्टी एक्सचेंजेस भी हों, और तहकीक में भी कोई उनके जॉइंट प्रोग्राम्स हों, जहाँ जहाँ भी आप कर सकते हैं। तो बस मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ। क्या मेरे जो यहाँ पे वर्दी कॉलीग्स हैं, आई एम श्योर कि दे विल हैव अ लॉट टू ऐड टू दैट। बहुत ज़बरदस्त सर, आप तो हमें मुफीद मालूमात भी दे रहे हैं और हमारी रहनुमाई भी कर रहे हैं। आपका बेहद शुक्रिया सर। जौहर सलीम साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं इस वक्त। इम्तियाज़ साहब, सर इम्तियाज़ अहमद काजी साहब, इकोनॉमिक डिप्लोमेसी से हम साउथ ईस्ट एशिया में किस तरह अपनी सर्विस प्रोडक्ट को फ़रोग दे सकते हैं, और साथ ही साथ बाहमी ताल्लुक़ को किस तरह फ़रोग दे सकते हैं? माशाल्लाह, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। साउथ ईस्ट एशिया में हमारे लिए मैं एक बात अर्ज कर दूं कि चैलेंजेस हैं, उसकी कई वजूहात हैं। उसमें एक तो इनका आपस में, या तो वो मुल्क हैं जो आसियान के 10 ममालिक हैं, उनका आसियान का ब्लॉक है, और उनकी फ्री ट्रेड एग्रीमेंट टाइप अरेंजमेंट है, जिसमें ये सारे ममालिक जो हैं आपस में ट्रेड करते हैं। इंट्रा रीजनल ट्रेड आसियान का एक बहुत अच्छी बड़ी पॉपुलेशन। तो पाकिस्तान इसमें आसियान में उस तरह सेक्टरल डायलॉग पार्टनर तो है, लेकिन पाकिस्तान फुल डायलॉग पार्टनर या आसियान का समिट पार्टनर नहीं है। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। दूसरी तरफ आसियान ने कुछ ममालिक के साथ ट्राइलेटरल एग्रीमेंट्स किए हुए हैं,
जैसे ASEAN+3 उनको कहते हैं। ASEAN+3 में एक तरफ तो जापान, कोरिया है और चाइना है उनके साथ, एक तरफ ऑस्ट्रिया, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया और एक और मुल्क है उनके साथ। इंडिया भी उनके साथ ASEAN समिट सिस्टम में मौजूद है। तो उन्होंने वो जो फैसिलिटीज आपस में एक दूसरे को दी हुई हैं वो पाकिस्तान को मुयस्सर इस वक्त नहीं है। पाकिस्तान काफी अरसे से अपनी ईस्ट एशिया, उसको कहते हैं VN ईस्ट एशिया, हमने 2003 में एक पॉलिसी लॉन्च की थी फॉरेन ऑफिस में, शौकत अजीज साहब प्राइम मिनिस्टर, फाइनेंस मिनिस्टर थे या प्राइम मिनिस्टर थे, VN ईस्ट एशिया पॉलिसी। तो उसके तहत हमें सेक्टरल डायलॉग पार्टनरशिप मिली, अब हमने फुल डायलॉग पार्टनरशिप की कोशिश कर रहे हैं। अल्टीमेटली मकसद यही है कि हमारी चीजों की इनग्रेस हो इस रीजन में और हमारी चीजें बगैर टैरिफ्स के इस रीजन में पहुंचे या कम से कम टैरिफ्स पे हमें मिले। उसमें हमारी कोशिशें जारी हैं। हमारा जकार्ता में जो एम्बेसडर है वो ASEAN की सेक्रेटरीट के साथ परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे भी काम करता है। हम ASEAN कंट्रीज के एम्बेसडर्स भी अपनी कोशिशें करते रहते हैं, लेकिन कुछ पॉलिटिकल फैक्टर्स आते हैं। कुछ मुमालिक एक दो ऐसे होंगे जिनको अभी इस पे कुछ होगा, जब तक कंसेंसस ना हो। पाकिस्तान की फुल मेंबर के तौर पे एंट्री ASEAN में फुल डायलॉग पार्टनर के तौर पे एक चैलेंज है। वो जिस वक्त ओवरकम हुआ तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज इंप्रूव होंगी। लेकिन साथ साथ पाकिस्तान ने बायलेटरल फ्रंट पे बड़ा अच्छा काम किया है। मैं जब मलेशिया में डिप्टी हाई कमिश्नर था 2009 से 12 तक, तो हमने उस वक्त 2008 में साइन हुई थी एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, सीपा। तो वो एक्चुअली FTA ही थी, उसका नाम वहां पे पाकिस्तान मलेशिया सीपा कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। उसके तहत पाकिस्तान उनसे $2.3 बिलियन का पाम ऑयल खरीद रहा था बड़े कंसेशनरी रेट्स पे। फिर अब मैं जब इधर आया हूँ इस रीजन में, जो मुझे पता चला कि या मैं डायरेक्टर जनरल ईस्ट एशिया पैसिफिक का मिनिस्ट्री में 2015 में फॉरेन मिनिस्ट्री में, तो उस वक्त हमने इसी तरह की एक एग्रीमेंट इंडोनेशिया के साथ भी की। उसके तहत हमने अब जो है राइस भेजना शुरू कर दिया वहां पे अच्छी खासी क्वांटिटी में वहां पे। यहाँ फिलीपीन के हवाले से मैं कहूँ कि फिलीपीन में हमारे कीनूज आते हैं, इस वक्त आजकल सीजन है, और हम इकोनॉमिक डिप्लोमेसी के तौर पे यहाँ मैंने खुद कई डजन्स 100+ डजन्स ऑफ इसके खरीद के यहाँ के डिग्निटरीज को, कमर्शियल और चैम्बर्स को, हमारा कीनू बड़ा पॉपुलर है आजकल चाइनीज न्यू ईयर के साथ भी, एक पार्ट ऑफ इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की छोटी सी एक्सरसाइज के तौर पे हम करते। तो यहाँ का 15% कीनू जो है वो पाकिस्तान से आ रहा है। इसी तरह मैं जब इस्लामाबाद से आ रहा था 2 साल पहले, निकल रहा था कजाकिस्तान की पोस्टिंग के लिए, तो मुझे बताया गया, हमारी कुछ ट्रेनिंग हुई थी इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की, तो बताया गया कि FTA थाईलैंड के साथ भी हमारा जो है प्रोसेस में है। तो हमारी बायलेटरल लेवल पे कोशिशें जारी हैं साउथ ईस्ट एशिया रीजन में इन मुमालिक के साथ, और वो बेयर कर रही हैं फ्रूट भी, उनके नतायज भी समरावर हैं। लेकिन फिर भी हम चाहेंगे कि एक स्टेज पे हमारी जो वो बेसिक कॉन्सेप्ट है, हमारी जो पॉलिसी लॉन्च हुई थी VN ईस्ट एशिया पॉलिसी 2003 में, उसके तहत हम ASEAN के कंट्रीज में और डीपली पेनिट्रेट करें और इनके साथ हमारी इंगेजमेंट बढ़े। और हम उस तरह की एक और चीज हुई है जो पिछले साल 15 नवंबर को हुई है, वो एक कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक एग्रीमेंट 15 मुमालिक की हुई है इस रीजन में, जिसके तहत न सिर्फ 10 ASEAN मुमालिक हैं, चाइना और ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, जापान, कोरिया भी शामिल है। ये एक नई डेवलपमेंट है जो पिछले साल 15 नवंबर को हुई है, जब ये ट्रांस अटलांटिक पार्टनरशिप जो TPP है, ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप अमेरिका ने डिच की, तो उसके मुकाबले में ये आई है किस्म की फुल फ्लेज कॉम्प्रिहेंसिव फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। इसकी वजह से भी हमारे लिए थोड़े चैलेंजेस बढ़ेंगे, अल्दो इंडिया हमारा पड़ोसी मुल्क इसमें शामिल नहीं है जो कि एक्सपेक्टेड था, लेकिन फिर भी बहरहाल हमें अपनी जो है कोशिशें करते रहनी चाहिए ताकि हम, और न सिर्फ लेवल पे बल्कि एज ए ग्रुप भी इस रीजनल अरेंजमेंट्स में हमारी भी कोई से और स्टेक हो, और हम इसके लिए कोशिश हैं दिन रात। थैंक यू। बहुत जबरदस्त आपने से रास्ते गुफ्तगू, और बिल्कुल वक्त हमारा महदूद। एक अहम सवाल जो हम सर अहमद अली सरोही साहब से भी करना चाहेंगे, सर एक मरबूत इकोनॉमिक डिप्लोमेसी की पॉलिसी किस तरह मुरतब की जा सकती है? जी सर माइक अगर खोलिएगा सर। मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स में इकोनॉमिक डिप्लोमेसी डिवीजन होगा जो हमारे वजीर खारजा साहब ने ये डिसाइड किया है,
اور اس میں اگر اس کو مکمل طور پہ فنکشنل بنانا ہے تو باقی ادارے جو ہیں، جیسے جوہر صاحب نے، امتیاز صاحب نے، پروفیسر صاحب نے بھی بڑی اچھی باتیں کی کہ ان سب چیزوں کو اکٹھا کر کے چلیں، ایک پیج پہ ہو، سنکرونائزڈ ہو، تو پھر اس کا فائدہ ہو سکتا ہے. کیونکہ اکنامک ڈپلومیسی جو ہے ون ون سچویشن ہوتی ہے ملکوں کے درمیان، یہ زیرو سم گیم نہیں ہوتی. تو اس میں جو ہے یونیورسٹیز کو بھی فیور ہو سکتی ہے، ایجوکیشن ڈپلومیسی ہے، ہیلتھ ڈپلومیسی، ٹورزم کہتے ہیں جس کو، ہیلتھ ٹورزم، ایجوکیشن، ایکچولی اٹ از پارٹ آف اکنامک ڈپلومیسی. تو اس میں رینکنگ بھی بڑھ سکتی ہے یونیورسٹیز کی، اس میں ہاسپٹلس بہتر ہو سکتے ہیں، اس میں ہماری ایکسپورٹس بہتر ہو سکتی ہیں. کیونکہ وہ جو ہمارا ایک کیڈر ہے جو جس کو ہم کہتے ہیں کامرس اینڈ ٹریڈ کا، جیسے ہم ہیں فارن سروس آف پاکستان کے لوگ، تو ہماری تو لازماً پوسٹنگ ہوتی ہے، ہم جو ہے روٹیشن پہ مشنز میں جاتے رہتے ہیں. لیکن سی این ٹی کے ساتھ یہ کہتی ہے کہ کامرس اینڈ ٹریڈ گروپ والوں کے ساتھ کہ امتحان ہوتے ہیں، اور میجارٹی جو ہے جو ٹریڈ آفیسر ہیں وہ اور گروپ کے لوگ آ جاتے ہیں اور سی این ٹی کے لوگ، جبکہ تو پھر وہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ ڈیجیکٹڈ ہو جاتے ہیں، ان کا انٹرسٹ نہیں رہتا. تو اس لیے یہ ایک ان کو بھی شامل کیا جائے کہ جی آپ کو ہوگی سی این ٹی کے لوگوں کی ہوگی، کیونکہ پوری لائف ٹریڈ پروموشن میں گزارتے ہیں اور ان جانا چاہیے کہ پہلی پوسٹنگ کے بعد ایکسپیرینس ہوا، سیکنڈ میں مزید ایکسپیرینس ہوا، 5-6 پوسٹنگ کریں گے تو ملک کو بہت فائدہ ہوگا. سملرلی یہ جو ہماری ایجوکیشن، ہیلتھ اور ٹورزم ہے، ان کو بھی ایک فوکل پرسن مقرر کرنا چاہیے مشن کے ساتھ رابطے میں ہو، اور جب بھی کوئی مشن کوئی پروموشنل ایکٹیویٹی کرے تو اس کو فوری طور پہ رسپونڈ کرے. اور اکنامک ڈپلومیسی جو ہے وہ مشن جو آپ کو بتاتے ہیں جیسے ٹریڈرز کو کہ جی یہاں ان پروڈکٹس کی ڈیمانڈ ہے، تو ہمارے ٹریڈرز کی بھی جو ہے کوچنگ ہونی چاہیے، ان کی کاؤنسلنگ ہونی چاہیے، ان کو رولز ریگولیشن اور جو ہماری فری ٹریڈ ایگریمنٹس ہیں ان کے بارے میں بتایا جائے کہ اس کے لیے اکارڈنگلی پلان کرے. وہ پروڈکٹس ان مارکیٹس میں نہ لے آئیں جن کی ڈیمانڈ ہی نہیں، وہ پروڈکٹس ان مارکیٹس میں لے آئیں جن کی ڈیمانڈ ہے. جیسے اب افریقہ کنٹیننٹ ہے، اس وقت ہم انگیج افریقہ پالیسی پہ کام کر رہے ہیں، بہت زیادہ فوکس ہے پرائم منسٹر اور فارن منسٹر دونوں کا افریقہ کے اوپر. افریقہ وہ کنٹیننٹ ہے جو ابھی رائزنگ کنٹیننٹ ہے، جس میں مارکیٹس اتنے سیچوریٹڈ نہیں ہیں جیسے باقی ممالک میں. یہاں پہ بہت زیادہ مواقع ہیں جس سے ہم اداروں کو کنیکٹ کر سکتے ہیں. تو ہمارے ادارے جو ایجوکیشن انسٹیٹیوشن ہیں وہ بھی ان سے اچھے ہیں، یہاں سے بھیج رہے ہیں اور باقی ممالک سے بھی آ رہے ہیں، تو اس سے ہمارے اداروں کو فائدہ ہوگا اور یہاں کے اسٹوڈنٹس کو فائدہ ہوگا. فیکلٹی سکتی ہے، ہاسپٹل اچھے نہیں ہیں تو یہاں سے ہم ہیلتھ ٹورزم کے لیے کام کر رہے ہیں، لوگوں کو وہاں بھیج رہے ہیں پاکستان میں تو وہاں علاج کروائیں. اسی طرح ٹورزم جو ہماری بہت بڑی ہسٹوریکل ورثہ ہے، اور اس کے علاوہ سینک بیوٹی ہے پاکستان کی، کراچی سے لے کے گلگت بلتستان تک پوری ملک چلے جائے، ہر جگہ ایک یونیک بیوٹی ہے، اس کو ہم پروموٹ کر رہے ہیں. تو اس کے ذریعے بھی ہمیں ٹورزم ملے گی. ٹورزم انڈسٹری دنیا میں جو ہے $2500 بلین کی ہے، اور اس میں ہمارا شیئر بہت تھوڑا سا ہے. یہ میں فارن ٹورزم کی بات کر رہا ہوں، انٹرنل ٹورزم تو اور ہے، اس کو انکلوڈ کریں تو بہت زیادہ والیوم بن جاتا ہے. سملرلی ہم جو ہے ٹریڈ کے حوالے سے جو ہمارے پاس ہے جیسے حلال پروڈکٹس، اب ہم مسلمان ملک ہیں لیکن حلال جو پروڈکٹس کی مارکیٹ ہے اس میں ہمارا شیئر اتنا نہیں ہے. نان مسلم جو ہے اس میں زیادہ ہے، لیٹن امریکہ کے ممالک ہیں، ایون چائنا از رائزنگ از ہب آف حلال پروڈکٹس، انہوں نے کے ساتھ بھی کیا ہے اور ان کے لوگوں کو وہاں بٹھا دیا ہے کہ وہ سرٹیفائی کریں کہ یہ ایکچولی حلال ہے.
آپ کی جائے نماز بھی بن کے چائنا سے آتی ہے. تو دیز آر دا پروڈکٹس ویئر وی کین ورک. اور اس کو جب ہم سنکرونائز کریں گے اور ان مارکیٹس کو ہم ٹیپ کریں گے اور اپنی کمپلیمنٹریز ہیں جن ممالک کے ساتھ ہم کام کر سکتے ہیں. جیسے افریقہ میں بڑے ممالک ہے، نائجیریا بہت بڑی مارکیٹ ہے، اس کے $70 ارب امپورٹس ہیں اور ہماری وہاں پہ جو 25 ملین کی ہے. اسی طرح ساؤتھ افریقہ بہت بڑی مارکیٹ ہے، ایجپٹ بڑی مارکیٹ ہے، ایون جہاں جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں انیکسپلائٹ. تو یہ ساری کو ہم ایکسپلائٹ کر سکتے ہیں. ابھی اداروں کے حوالے سے جوہر صاحب بات کر رہے تھے، یہاں پہ جو ہے 24 یونیورسٹیز ہیں پرائیویٹ اور 8 جو یونیورسٹیز ہیں پبلک سیکٹر کی ہیں، اور 8 میں سے 5 یونیورسٹیز کے وائس چانسلر سے میں مل چکا ہوں اور 24 میں سے 20 کے ساتھ میری ملاقات ہوئی ہے. اور ہماری جو ایم او یوز وغیرہ آپ کو بھی اس دن میں نے بھیجا ہوا ہے یہاں کی پبلک یونیورسٹی کے ساتھ کریں، وہ ہم کر رہے ہیں. انشاءاللہ اس کو بھی پوش کریں گے. اور باقی جو سفرا ہیں جیسے امتیاز صاحب نے بھی بتایا کہ وہ بھی کر رہے ہیں وہاں کینو کے حوالے سے اور پروڈکٹس کے حوالے سے، اور جوہر صاحب نے بتایا اور ہمارے جو احباب ہیں فارن سروس کے لوگ ہیں انہوں نے ہمیشہ یہ چاہا کہ پاکستان کے امیج کو بھی پروجیکٹ کریں اور پاکستان کو ہر سیکٹر میں آگے لے جائیں، اس کو پش کریں، اس کو سپورٹ کریں. اور یہی جو ہے ایک ڈپلومیٹ ایک سفیر کا کام بھی ہے آج کل کے دور میں. جیسے امتیاز صاحب نے بتایا کہ جی منسٹری وزیر خارجہ صاحب ہر مہینے ہم سے رپورٹ لیتے ہیں کہ آپ نے ان سیکٹرز میں اکنامک ڈپلومیسی میں کیا کیا ہے. تو انشاءاللہ وہ کر رہے ہیں. سنکرونائزیشن ہو جائے تو بہتر ہوگا، اس کے ریزلٹ کوئک اور اچھے آئیں گے، ورنہ جو ہے کام تو سب سفرا اور سب سفارت خانے کر رہے ہیں. بہت شکریہ. شاکر صاحب سو گئے آپ؟ میں بند کر چکا ہوں بات. تو ہم یہاں پر سر سوال یہ رکھیں گے آخر میں سر جوہر سلیم صاحب سے اور سر امتیاز احمد قاضی صاحب سے کہ ڈاکٹر صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا جس طرح آپ کولیبریشن بھی چاہتے ہیں مختلف یونیورسٹیوں کی، اور اس طرح سر سروئی صاحب نے بھی خوبصورت بات کی ہے کہ انہوں نے بھی آفر کی ہے کہ مجھے سائن ہو سب چیزیں ہوں، تو سر جوہر سلیم صاحب سے اور سر امتیاز صاحب سے آپ کیا کہنا چاہیں گے یونیورسٹیوں کے حوالے سے تاکہ وہ بھی اپنا ویو پیش کر سکیں؟ اصل میں بات یہ ہے کہ سب سے پہلے یونیورسٹیز کی جس طرح سے ابھی سروئی صاحب نے فرمایا کہ سروئی صاحب نے ماشاءاللہ جو ہماری ملاقات کرائی تھی یونیورسٹی کے ایک پروفیسر صاحب سے، اور پھر جس طرح سے احمد علی سروئی صاحب نے وہاں کے وائس چانسلر سے ملاقات کی ہے، تو یہ خیر ایمبیسیڈر صاحبان کا یا سفیر صاحبان کا کام نہیں ہے، لیکن سروئی صاحب نے یہ آؤٹ آف وے جا کے ایک پاکستان کے لیے ایک اور ایجوکیشن کے لیے اکیڈمیا کے لیے ایک سپورٹ کیا. اس کے لیے میں شکر گزار بھی ہوں. اور یہ صرف پاکستان کا انہوں نے کام کیا ہے، جہاں میں کہتا ہوں کہ سفیر جو ہیں وہ کئی محاذ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جہاں پہ ایک سافٹ امیج بلڈنگ پہ کام ہوتا ہے، جہاں اکنامک ٹریڈ انڈسٹری کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، ایجوکیشن کے لیے ماشاءاللہ ان کا کام بہت، میں اس کو اس کا اپریشیٹ کروں گا. جو آپ کا کوشچن ہے شاکر صاحب، بس اس کے بارے میں یہ کہوں گا میں کہ جو یونیورسٹیز ہیں، یونیورسٹیز کے جو ذمہ دار ہیں وہ ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں جائیں اور جا کے وہاں کے وائس چانسلر سے ملیں، وہاں کے جو ذمہ دار لوگ ہیں. اب جیسے میں اکثر جب جاتا ہوں، میں جب ملیشیا گیا یونیورسٹی ملایا کہ میں وی سی صاحب سے ملا، ڈین سے ملا، یونیورسٹی ملیشیا یونیکیل ہے وہاں پہ کوالالمپور میں. اسی طرح سے جب میں دبئی گیا تو یونیورسٹی آف کینیڈا دبئی میں ہے. جب میں یو کے گیا تو اسکاٹ لینڈ میں بھی، انگلینڈ میں بھی میں نے کئی یونیورسٹیز وزٹ کی، وہاں کے وائس چانسلر سے ملا. اور میں نے جہاں ریسرچ کولیبریشن کی بات کی، میں نے وہاں پر اسٹوڈنٹ ایکسچینج اور فیکلٹی ایکسچینج کی بات کی. ایم او یو کا جو مرحلہ ہوتا ہے وہ سب سے آخر میں ہوتا ہے، اور جب تمام چیزیں طے ہو جاتی ہیں، ویسے تو ایم او یو ایک میں سمجھتا ہوں 1 پیج سے 2 پیج اس سے زیادہ نہیں ہوتا ہے.
کیونکہ نارملی وہ کوئی ایسا ایگریمنٹ نہیں ہے جس میں بہت ساری کنڈیشنز ہیں. نارملی وہ 2 وے ٹریفک ہے, دونوں طرف سے جس طرح سے ابھی بات ہو رہی تھی, ون ون سچویشن ہوتی ہے, دونوں ملکوں کا فائدہ ہوتا ہے, دونوں یونیورسٹیز اس میں انوالو ہوتی ہیں, دونوں یونیورسٹیز کی جو فیکلٹی ہے, ٹیچرز ہیں, وہ آپس میں ایکسچینج ہوتے ہیں, اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام ہوتا ہے, اور سب سے بڑھ کر ریسرچ کولابریشن جو ہے نا, اب ریسرچ اصل میں ایک گلوبل ٹاپک بن چکا ہے. ریسرچ آپ کبھی بھی یہ نہیں کر سکتے کہ اگر مثال کے طور پہ اگر ایگریکلچر میں بھی اگر میں سندھ یا پنجاب کی میں ایگریکلچر پر ریسرچ کر رہا ہوں تو مجھے اس کی ریفرنسنگ جو ہے وہ ورلڈ وائڈ دینی پڑے گی, مجھے افریقہ کا بھی ذکر کرنا پڑے گا, مجھے ایشیا کے بھی کنٹریز کی بات کرنی پڑے گی, کیونکہ وہ اگر میری ریسرچ وہ اس سے الائن ہے اور میں وہ ریفرنسنگ دے رہا ہوں تو وہ ایک فروٹفل ہو سکتی ہے. اسی طریقے سے اگر میرین کی بایولوجی کی بات کرتا ہوں تو اگر میں کراچی میں جو سمندری علاقہ ہے اس کی میرین بایولوجی کی بات کر رہا ہوں تو جہاں جہاں سمندر ہے پورے دنیا میں وہاں کی مجھے ریسرچ کی ضرورت ہوگی. تو ریسرچ ایک ایسا ایریا ہے کہ جس میں کوئی باؤنڈری نہیں ہے. تو یہ جو ہے وہ 2 یونیورسٹیز کے درمیان یہ کولابریشن ہوتی ہے. تو بس میں یہی کہوں گا کہ جہاں تجارت میں, صحت میں ہے, وہاں ایجوکیشن میں بھی, اور اس کا کام بیسیکلی یونیورسٹیز کو ہی کرنا ہے. جو ہمارے معزز ایمبیسڈر حضرات ہیں, جو سفیر حضرات ہیں, وہ اپنا کوآپریشن دیتے ہیں اور بہت زیادہ سپورٹ کرتے ہیں, بہت زیادہ وہ کسی بھی چیز میں ان سے جب بات کی جاتی ہے تو وہ کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹتے, اس میں اپنا پورا کا پورا کنٹریبیوشن ڈالتے ہیں. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. جتنے بھی میری بات ہوئی ہے سفیر حضرات سے, کسی بھی سفیر کو میں نہیں کہوں گا کہ انہوں نے کوآپریشن نہیں دیا ہو. تو میں سمجھتا ہوں یونیورسٹیز کے جو سربراہ ہیں, یونیورسٹیز کے جو ذمہ دار ہیں, ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے ساتھ کانٹیکٹ کریں اور ان سے بات چیت کریں. جی سر جوہر سلیم صاحب, آپ آخر میں کوئی ہمیں آئیڈیا دینا چاہیں, کوئی مشورہ دینا چاہیں, اور اس حوالے سے یونیورسٹی کے حوالے سے ڈاکٹر صاحب نے بھی بات کی, کوئی کچھ لفظ ہمیں کہنا چاہیں؟ بالکل جی, ڈاکٹر صاحب نے بہت جو ہے نا خوبصورت پیرائے میں بڑی مفید باتیں کی ہیں, اور جس طرح انہوں نے کہا کہ بالکل دیکھیں ہم تو اس کو اپنا کام سمجھتے ہیں کہ جو یونیورسٹیز ہیں پاکستان کی ان کو باہر پروموٹ کرنا, اور ان کے کولیبریشنز باہر جو ہے افیلیشنز ان کے باہر انکریج کرنا, ان کو اسٹوڈنٹ ایکسچینجز کروانا, فیکلٹی ایکسچینجز کروانا, اور اس میں کئی میں نے بلکہ وہاں پہ میں جرمنی میں تھا تو ہم نے کئی MOUs جو ہیں وہ فیسیلیٹیٹ کیے. تو پروفیسر صاحب اس میں ہم تو اس کو اپنے دائرہ کار میں بالکل سمجھتے ہیں کہ آپ کو فیسیلیٹیٹ کریں اس طرح کے جتنے بھی, اور جتنے بھی انیشیٹیوز لیتے ہیں نا اس طرح کے, وہ امبیسڈر جہاں جہاں بھی ہوتے ہیں اس کو پرسنل انٹرسٹ کے ساتھ جو ہے پروموٹ کرتے ہیں آگے, کیونکہ اس میں تو ملک کا بھلا ہے نا, کیونکہ ہمارا ایجوکیشن سیکٹر جو اس کو ہم نے ساروں نے مل کے امپروو کرنا ہے. تو لیکن اس میں وہ بات ضروری ہے جو آپ نے کہی کہ اس میں انیشیٹو جو ہے وہ ان یونیورسٹیز کی طرف سے بھی پاکستان میں جو ہے وہ آنا چاہیے کہ وہ خود تھوڑا سا اس میں ظاہر انٹرسٹ شو کریں گے. تو امبیسڈرز جو ہیں, جو ہمارے سفارت خانے ہیں, وہ تو اس میں پھر بالکل جتنی بھی مدد کر سکیں گے وہ کرتے بھی ہیں, اور اس سے بھی زیادہ کریں گے انشاءاللہ. تو میں ساتھ ہی کیونکہ میری اس کے بعد ایک نیکسٹ انگیجمنٹ بھی ہے, تو میں آپ سب کا بہت بہت شکریہ بھی ادا کرتا ہوں جو ہے یہ خوبصورت ویبینار آرگنائز کرنے کے لیے, مفید اور پروڈکٹیو. اور جو ہے نا اس میں میری اپنے 2 بڑے اچھے جو میرے دوست ہیں, کولیگس ہیں, ان سے ملاقات بھی ہو گئی ہمارے, کیونکہ ہم جب فارن سروس میں ہوتے ہیں نا تو کئی بار ہم سالوں کے لیے مختلف ممالک میں چلے جاتے ہیں, تو آپس میں پھر وہ ملاقات بھی کم ہوتی ہے کئی بار. تو انشاءاللہ, اور میں امید کرتا ہوں کہ اس طرح آپ یہ سلسلہ جاری اور ساری رکھیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر. سر امتیاز صاحب, آپ کچھ کہنا چاہیں گے, کوئی مفید معلومات ہمیں مزید دیں آخر میں, کوئی مشورہ, کوئی آئیڈیا, کوئی پیغام؟ جی, میں آپ سے اس ایشو پہ آنے سے پہلے اگر اجازت ہو تو ایک اور اینگل اکنامک ڈپلومیسی کا چھیڑ دوں. اس کے بعد اکنامک ڈپلومیسی کو ابھی تو ہم نے صرف مثبت انداز میں ڈسکس کیا ہے, لیکن اس کا ایک اور اینگل بھی ہے جس کو یہ اکنامک وار فیئر کہتے ہیں, اور یہ بھی گلوبل ارینا میں بڑا پلے کیا جاتا رہا ہسٹوریکلی بھی, آج کل بھی. اور اس کا جو کانسیپٹ اپلیکیبل ہے کنفلکٹ بٹوین نیشن اسٹیٹس جب ہو, خاص طور پر ٹائمز آف وار میں, لیکن اٹ انوالوز پالیسیز اور میئرز وہ والے اکنامک وارفیئر میں, جیسے بلاکیڈ ہو گئی,
ब्लैक लिस्टिंग हो गई, प्रीक्लूसिव परचेसिंग हो गई, रिवार्ड्स हो गए, कैप्चरिंग द कंट्रोल ऑफ एनिमीज एसेट्स हो गया, या सप्लाई लाइंस ब्लॉक करना हो गया किसी की. Other policies such as tariff discrimination, sanctions, suspension of aid, freezing of capital assets, prohibition of investment or other capital flows, and expropriation, even if without war. तो ये एक नेगेटिव एस्पेक्ट है इकोनॉमिक डिप्लोमेसी का जो ग्लोबली बड़ा आजमाया जाता है. अभी ताजा आपने देखा होगा कि पिछले दिनों कतर और सऊदी अरब की रिफ्ट चलती रही है 2016 से. तो कतर के जहाज जो है वो इतनी सस्ती एयरलाइन, पाकिस्तान भी रोज आते हैं, वो कई मुल्कों में फ्लाई नहीं कर सके, बड़े लंबे रूट्स लेके उनको फ्लाई करना पड़ा, क्योंकि छोटा सा जजीरा जितना हैदराबाद जितना मुल्क है, और उनको यूएई और सऊदी अरब ने जब परमिशन नहीं दी तो उनकी एयरलाइन को बहुत महंगा पड़ गया, वो काफी लंबे रूट डिटूर्स लेने पड़ गए. तो ये एक एस्पेक्ट था जो मैं चाह रहा था कि आपके स्टूडेंट्स या जो भी इस वेबिनार की प्रोसीडिंग्स देखें, दे शुड नो कि इकोनॉमिक डिप्लोमेसी का एक एंगल ये भी है जो कि ग्लोबली प्रैक्टिस होता रहा है. अब आपके सवाल पे आऊंगा कि जो एजुकेशनल यूनिवर्सिटीज का जो ताल्लुक है एज डिप्लोमेट, हमारी प्राइमरी ड्यूटी में शामिल है. हमारे सिर्फ पॉलिटिकल इकोनॉमिक रिलेशंस और डिफेंस रिलेशंस नहीं होते या कम्युनिटी की वेलफेयर. हमारा एक एंगल कल्चरल प्रोग्राम हमारे अक्सर ममालिक के साथ 5-5 साल होते हैं और रिन्यू होते रहते हैं. उसमें मीडिया का इंटरेक्शन भी, खबर रसा एजेंसियों के ताल्लुकात, इन मुल्कों के जर्नलिस्टों के विजिट्स, एकेडमिया के विजिट्स. एनडीयू में कजाकिस्तान में था तो एनडीयू की फैकल्टी एक्सचेंज कराई हमने पाकिस्तान और कजाकिस्तान की नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी. मैं खुद पाकिस्तान की नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में पढ़ाता रहा हूँ 1 साल नेशनल सिक्योरिटी एंड वार कोर्स ब्रिगेडियर के तौर पे 2017-18 में. तो मकसद ये कि हमारी ड्यूटी में शामिल है. मुझे याद है मैं 2003 में जब मैं पेरिस में वहां पे काउंसलर था, तो वहां पे डॉक्टर अताउर रहमान साहब HEC की नई बनाई थी उन्होंने, और आए थे चेयरमैन के तौर पे. तो हमने 2 यूनिवर्सिटियों से हमारे स्टूडेंट्स के लिए स्कॉलरशिप्स लिए थे. मैं उनके साथ चल के गया था कि जी ट्यूशन फीस आप फ्री देंगे, $1000 हम उन बच्चों को देंगे पाकिस्तान की तरफ से फंडिंग, और डिग्री उनकी वहां से होगी, ये एमफिल और PhD प्रोग्राम से. फिर एक दफा वो ईरान में भी आए थे इसी तरह किसी अवार्ड लेने, तो मुझे याद है हमने एकेडमिक एक्सचेंजेस की थी. तो ये हमारी ड्यूटी में शामिल है. मैं कजाकिस्तान में सफीर आया आने से पहले, तो हमने वहाँ की अल-फाराबी यूनिवर्सिटी है, वहाँ की टॉप 500 यूनिवर्सिटीज की इंडेक्स में भी शामिल है. उसमें हमने जिना सेंटर कायम किया, पाकिस्तान का एक फुटहोल्ड बनाया जिसमें हम अपनी न सिर्फ तकरीबात करते हैं, पाकिस्तान का व्यू पॉइंट देते हैं, हमारे कल्चर का फर्क होता है, हमारे लिटरेचर का, फोक हेरिटेज का, कश्मीर में व्यू पॉइंट का, लेकिन एकेडमिक एक्सचेंजेस. तो ये स्टूडेंट्स की डिग्रियां किर्गिस्तान में हमारे बच्चों की रिकॉग्नाइज नहीं हो रही PMDC की तरफ से. वहां पे इस वक्त 9000 के करीब डॉक्टरी में बच्चे हमारे पढ़ रहे हैं. अभी मैं वहां था कजाकिस्तान में, तो ये इश्यूज आ रहे थे. तो एक सफीर का या एक सफारतकार का बहुत गहरा ताल्लुक है और ये हमारी ड्यूटी में शामिल है. डॉक्टर साहब, ये हम जो है रुखसार साहब, आपने फरमाया कि हम आउट ऑफ वे जा रहे हैं, सही बात है. कई लोगों पे शायद एजुकेशन को सीरियसली ना लिया जाता हो, लेकिन हमारी ड्यूटी में शामिल है और हमें जाना होता है, न सिर्फ VC से मिलना होता है, बल्कि हर एम्बेसडर, मुझे यकीन है कि कई यूनिवर्सिटी में लेक्चर्स भी देने जाता है अपने मुल्क की फॉरेन पॉलिसी पे, और जैसे हम देख रहे हैं. तो ये इंटरनल अटूट हमारा लिंक है डिप्लोमेट्स का और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस का. मुझे याद है मैं कौंसल जनरल था फ्रैंकफर्ट में, वहां पे सोहेल साहब आए थे, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे HEC के, लम्स में भी रहे थे, चीफ रहे थे, और फिर हमने कोशिश की कि लम्स की एक ब्रांच फ्रैंकफर्ट में बनाए, पाकिस्तानी और जर्मन बच्चे, क्योंकि हमारी लम्स का एक अपना मयार है, वो भी टॉप रैंकिंग में आती है लाहौर वाली. तो वहाँ जर्मनी में उसका एक कैंपस खोलने की कोशिश की उस जमाने में 2012-13 में, जब मैं उधर कौंसल जनरल था फ्रैंकफर्ट में. तो ये एक ऐसा काम है जो हमारे मैंडेट में शामिल है. यूजुअली कल्चरल एग्रीमेंट्स के कवर में इसका भी एक हेड होता है, और यूनिवर्सिटी में पाकिस्तान की कई कैपिटल्स में हमारी अल्लामा इकबाल चेयर्स हैं, कायद आज़म चेयर्स हैं, पाकिस्तान स्टडी चेयर्स हैं और उर्दू चेयर्स हैं. तो ये 4, मैं याद है मैं तेहरान में था तो थी, जर्मनी में था तो हाइडलबर्ग में अल्लामा इकबाल चेयर थी, किसी और जगह पे गया तो थी. हमने अभी जिना सेंटर अल-फाराबी यूनिवर्सिटी अलमाती में बना लिया है. तो अक्सर जगहों में मुझे यकीन है कि 2 डजन कंट्रीज में हमारी एम्बेसीज के साथ कोई ना कोई एजुकेशनल सेंटर एफिलिएटेड जरूर है. जिना सेंटर के नाम से, इकबाल सेंटर के नाम से, पाकिस्तान स्टडी चेयर के नाम से, उर्दू के नाम से, ये सब हमारी ड्यूटी में शामिल है. जो एक चीज मैं कहना चाहूंगा वो ये है कि हमारी यूनिवर्सिटीज, उनको चाहिए कि यूनिवर्सिटी इंडस्ट्री रिलेशनशिप जो है ना, वो एक उस एस्पेक्ट को देखें. हमारे ग्रेजुएट्स जो आए
हमारे इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स हैं मेहरान यूनिवर्सिटी के, माशाल्लाह हमारे एलएमसी के ग्रेजुएट्स आज अमेरिका में टॉप डॉक्टर्स में, हमारी जो लियाकत मेडिकल कॉलेज है, पुराना सिंध का स्कूल था 1880s का, सिंध मेडिकल स्कूल हैदराबाद, हमारी अपनी एक रेपुटेशन है। इसी तरह हम चाहेंगे कि हमारी इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी जो है, मेहरान यूनिवर्सिटी खासतौर पे, टंडो जाम यूनिवर्सिटी की, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की एक अपनी रेपुटेशन है। वो लोग मुझे, जब मैं मलेशिया में था तो यूनिवर्सिटी ऑफ मलाया में, जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया, हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ पुत्रा मलेशिया में हमारे ग्रेजुएट्स न सिर्फ वहाँ जाते हैं डॉक्टरेट के लिए, वहाँ उनको उसके डॉक्टरेट के बाद कहते हैं कि जी हम आपको रिटेन करना चाहते हैं, आपको 3 गुना ज्यादा तनख्वाह देंगे पाकिस्तान से, आप रिसर्च प्रोजेक्ट चलाएं, हमारे इतने काबिल लोग हैं। तो हम चाहेंगे कि ये ताल्लुकात बढ़े, एजुकेशनल रवाबित भी बढ़े और इंडस्ट्री और यूनिवर्सिटी की लिंकेजेस बढ़े, ताकि हमारे ग्रेजुएट्स सिर्फ डिग्री लेके नौकरी ना ढूंढे, बल्कि नौकरियां उनको ढूंढे फाइनल ईयर में जब हो, जैसे डेवलप कंट्रीज में है, ताकि उनको इंडस्ट्री वाले लोग आए कि इस यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स जो हैं ये बड़े अच्छे हैं, और जैसे ये फारिग हो हम इनके टॉप के कैंडिडेट्स को अपने अच्छी जॉब देंगे, मजीद ट्रेनिंग देंगे, बाहर भेजेंगे। ये एक अर्ज है आपसे। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया सर, डिटेल में आपने हमें रहनुमाई हमारी की। आखिर में सर अहमद अली सरोही साहब कोई पैगाम देना चाहेंगे? शाकिर, डॉक्टर काजी साहब ने बहुत ही सैर हासिल गुफ्तगू की है, बहुत सी चीज़ें जो है पॉइंट आउट की हैं, और अब टाइम भी काफ़ी हो गया है क्योंकि इंगेजमेंट्स वगैरह सब एम्बेसडर्स की होती हैं। मेरी अभी 5 मिनट के बाद अगली इंगेजमेंट है, तो अगली निशस्त में इंशाल्लाह बाकी बातें। बहुत शुक्रिया। बिल्कुल प्रोफेसर डॉक्टर रुखसार अहमद साहब, आपका बेहद शुक्रिया। एम्बेसडर एक्सलेंसी सर जौहर सलीम इटली से आपका सर बेहद शुक्रिया। एक्सलेंसी सर इम्तियाज़ अहमद काजी साहब फिलिपाइन से आपका सर बेहद शुक्रिया। सर अहमद अली सरोही साहब नाइजर से सर आपका बेहद शुक्रिया कि आपने हमें मुफीद मालूमात दी, रहनुमाई की और यूनिवर्सिटी टाइम को अच्छी मालूमात देकर मज़ीद आगे बढ़ाया। और इकनॉमिक डिप्लोमेसी पर जो गुफ्तगू हुई यकीनन वो हमारे लिए कारआमद होगी और आगे के लिए हमारे लिए रहनुमाई होगी। यूनिवर्सिटी टाइम से शाकिर अली को दीजिए इजाज़त। फी अमानिल्लाह।